बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जो अनफॉर्चुनेट पार्ट है कि जी पनामा जिस वक्त पेपर्स आए और अब ज़रा पेंडोरा पेपर्स आ गए, उस वक्त भी सियासत हुई, अनफॉर्चुनेटली अभी भी सियासत हुई, वरना अदरवाइज़ बहैसियत मुल्क हमें इससे सबक सीखना चाहिए कि हमारे मुल्क से पैसा क्यों बाहर जाता है, किस किस्म के लूप होल्स हैं हमारे सिस्टम में, किस तरह उनको हम उन लूप होल्स को प्लग करें ताकि जो हमारा पैसा है, जो हमारे लोगों का पैसा है, इवन जो बिजनेसमैन है, जो भी सूरत हाल है कि वो यहाँ से वो पैसा पाकिस्तान के अंदर होना चाहिए, बजाय इसके कि पाकिस्तान में बाहर से पैसा है, इन्वेस्टमेंट हो, हमारा पैसा यहाँ से बाहर जाता है और लोग बाहर लेके जाते हैं और फिर ज़ाहिर है वो डिक्लेयर भी नहीं होता। ऑफशोर कंपनी का तो मकसद यही होता है कि आप उसको ज़ाहिर है आप वो मतलब है कि टैक्स हेवन्स हैं, उनके बारे में ये कहा जाता है और ये भी कहा जाता है। ज़रूरी नहीं है कि अगेन वही बात कि करप्टेड मनी हो, लूटा हुआ पैसा हो, लेकिन एनी हाउ जनरली इस चीज़ को मिसयूज़ करते हैं लोग। तो लेकिन मैं जो कह रहा था कि अनफॉर्चुनेटली पहले पनामा का जब लीक्स आई तो उस वक्त उसको भी सियासत की नज़र कर दिया गया और सबसे बड़ा पार्ट एक्चुअली मीडिया का नेगेटिव पार्ट होता है और साथ में पॉलिटिशियंस का कि बस ये नाराबाजी होती है, एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात, एक साइड दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगाती है, दूसरी साइड के ऊपर इल्ज़ामात लगाती है। और जो उस वक्त गवर्नमेंट कहती थी आज की ज़ाहिर अपोजिशन है वो डिफरेंट बात कर रही है, और जो उस वक्त अपोजिशन कहती थी आज वो गवर्नमेंट है उसकी डिफरेंट पोजीशन हो गई है। उस वक्त वो सुप्रीम कोर्ट से इन्वेस्टिगेशन चाहते थे और सुप्रीम कोर्ट ने जो भी इन्वेस्टिगेशन की और जिस तरह से वो कल्मिनेट हुई वो सिर्फ ज़ाहिर है उसको मेरी जो इंटरप्रिटेशन है, मेरा अपनी जो राय है, बल्कि हमने तो सबूतों के साथ भी कैसे उस वक्त GIT बनाई गई, किस तरह से सारी इन्वेस्टिगेशन की गई और वो सारा मकसद उस सारे खेल का मकसद था कि नवाज शरीफ को गवर्नमेंट से निकालना, और निकाल दिया। और फिर ज़ाहिर है जिस तरह सजाएँ हुई, जिस तरह से सिर्फ एक केस में हज़ारों केस नैब के चल रहे थे, सिर्फ एक केस में कि जी रोज़ की रोज़ हियरिंग होगी और 2 महीने या 3 महीने फिर मॉनिटरिंग जज, ये सारा सिस्टम। सो बाकी जो 499 लोग थे ऑफशोर कंपनीज में, किसी एक के अगेंस्ट भी प्रोसीड नहीं किया गया। अच्छा, अब फिर वही मामला आ गया और फिर अपोजिशन अब ये कहती है कि जी जो भी मिनिस्टर्स हैं या जो इमरान खान के करीब के लोग हैं जिनके नाम आए वो रेजिग्नेशन दे दें, उनको उनसे इस्तीफे ले लिए जाएँ। जिस शख्स ने फ़र्ज़ करें डिक्लेयर कर दिया ऑफशोर, और फिर ज़ाहिर है इसके ऊपर प्रूव किया जाना चाहिए कि उस ऑफशोर का मकसद क्या है, उसमें कितना पैसा है, पैसा कैसे गया, ये एक अलग एस्पेक्ट है। लेकिन रेजिग्नेशन अगर उस वक्त आपने नहीं दिया तो अब रेजिग्नेशन कैसे मांग रहे हैं? और फिर इन्हीं की यही वाली बात, उस वक्त इमरान खान साहब आप कहते थे कि सुप्रीम कोर्ट इसकी इन्वेस्टिगेशन करे, और वो ज़ाहिर है वो GIT बनी और जो कि व्हाट्सएप के ज़रिए उस वक्त के रजिस्ट्रार साहब ने लोगों को फ़ोन करके जो मुतल्लिका इदारे थे उस वक्त कहा था उनको, और ये मैंने स्टोरी दी थी जो व्हाट्सएप GIT के बारे में कि किस तरह से कहा गया था कि जी इस शख्स का भी नाम डालें, इस शख्स का भी नाम डालें, यानी अपनी मर्ज़ी की एक GIT बनाई गई और वो जो भी आपके सामने है। लेकिन नहीं आओ, उस वक्त इमरान खान साहब कह रहे थे कि जी सुप्रीम कोर्ट ये सब कुछ करे। आज इमरान खान साहब ने ये सारे का सारा अपने ही अंडर जो उनका प्राइम मिनिस्टर इंस्पेक्शन कमीशन है उसको कह दिया कि जी, और उसको कि जी बाकी दूसरे इदारों के साथ मिल के आपने प्रूव करना है। मतलब प्राइम मिनिस्टर खुद अब इस चीज़ को जो डायरेक्ट उनके अंदर ऑफिस आता है उसके ज़रिए प्रूव करेंगे। लेकिन मैं आपको इतना बता दूं कि पहले भी कुछ नहीं हुआ। हाँ, किसी को टारगेट करना था, वो टारगेट हो गया, लेकिन ओवरऑल कोई लर्निंग नहीं हुई। इस वक्त भी कुछ भी नहीं होने वाला, और इस वक्त टारगेट वाली सूरत हाल भी नहीं है इस किस्म की कि उस वक्त तो आपको पता है कि धरना था, धरने से पहले एक कन्फ्रंटेशन एस्टेब्लिशमेंट और उस वक्त की गवर्नमेंट के दरमियान थी, जिसके कंसिक्वेंस में ये सारा कुछ होता गया। अब उस किस्म का मामला नहीं है, तो इसमें इतना मैं आपको बता दूं कि मेरी नज़र में कुछ भी नहीं होने वाला। और फिर ये बात कि जी फ़र्ज़ करेंगे, कहते हैं ना कि हम प्रूव करना शुरू कर देंगे। अगर किसी एक शख्स को आप कह दें जिसके बारे में नाम आ गया, किसी का भी नाम आ गया, वो अगर ये कह देता है कि मेरी ऑफशोर कंपनी नहीं है, तो आप साबित नहीं कर सकते। वो मकसद ही जो ऑफशोर जो जहाँ पे ऑफशोर कंपनीज बनाई जाती हैं वहाँ पे तो उनको लीगल कवर होता है। आप तो एक्सेस ही नहीं कर सकते, किसी भी मुल्क को एक्सेस नहीं लेने देते कि जी आप वहाँ पे जाके मालूमात करेंगे जी कौन है, किसका पैसा कहाँ से आया, कितना गया, वो तो लेने ही नहीं देते। तो लेकिन जो होना चाहिए था, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि प्राइमरीली देखें ये होना चाहिए कि आप इस चीज़ के ऊपर पहले गौर करें कि किस इदारे को असल में इस किस्म का मामला हो तो प्रूव करना चाहिए।
اور وہ ادارہ ہے FBR. لیکن FBR کو ظاہر ہے آپ کیا اتنا انڈیپینڈنس دیں گے پرائم منسٹر کہ وہ شوکت ترین صاحب سے سٹارٹ کریں, کیونکہ اس وقت پولیٹیکلی سب سے امپورٹنٹ نام مطلب گورنمنٹ میں ان کا ہے, ان کا بھی چونکہ نام آ گیا کہ جی وہ شوکت ترین صاحب جن کے اپنے انڈر FBR ہے ان کو جا کے نوٹس دیں, ان کو بلائیں, ان سے سوال کریں, ان سے ٹوٹل کویشچننگ ہو. اور جو FBR مطلب ہے کہ اگر دیکھے کہ ٹیکس ایویژن ہوئی ہے یا ٹیکس ایویڈ کرنے کے لیے سارا کچھ کیا ہے اور کیا جائز چینل سے کیا ہے ناجائز چینل سے کیا ہے یہ سب کچھ, اور اگر اس میں کوئی کرمنل چیز آتی ہے تو وہ آپ کسی ریلیونٹ مطلب ہے کہ ڈپارٹمنٹ کو لائک FIA کو آپ ریفر کر سکتے ہیں. لیکن یہ ایسا ہوتا نہیں ہے. یہ جتنے بھی لوگ ہیں, پہلے بھی جو 500 لوگ تھے یا ابھی جو 700 نام کے جو 700 ٹوٹل لوگوں کے نام اس میں آئے ہیں پاکستانیوں کے, یہ FBR کو چاہیے کہ اس کے اوپر یہ کام کرے کہ ایک تو ان کے بارے میں انویسٹیگیشن ہو جائے گی. کرمنل ایسپیکٹ ہے تو میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ وہ آپ کسی دوسرے ریلیونٹ جو بھی ڈپارٹمنٹ ہوگا آپ اس کو ریفر کر دیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ضرور بات سوچنی چاہیے کہ آخر کیا وجہ ہے, ہم میں کیا خامی ہے, ہم میں کس قسم کی خرابی ہے کہ پاکستان سے پیسہ لوگ لے کے باہر چلے جاتے ہیں. ہم یہاں اپنا پیسہ رکھتے نہیں ہیں. ہم یہاں سے پیسہ اٹھا کے جو ہمارے لوگ ایون بزنس مین آپ دیکھیں کہ بنگلہ دیش چلے گئے, یہاں سے دبئی چلے جاتے ہیں, یہاں سے ملیشیا چلے جاتے ہیں. یعنی ہم لوگ اپنا پیسہ پاکستان میں کیوں نہیں رکھنا چاہتے. ہم جب یہاں پہ ایک کاروبار کرتے ہیں تو اس کاروبار کو کسی بھی کاروباری افراد سے پوچھ لیں, ٹھیک ہے, اور یہ ایک الگ کہانی ہے کہ کاروباری سیکٹر میں ٹیکسیشن کا رجحان بڑا کم ہے, ٹیکس نہیں دیتے, وہاں پہ بھی انفارچونیٹلی ایک پالیٹکس آ جاتی ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ ہم اپنے ملک کے حالات کیسے ٹھیک کریں کہ ہمارے لوگ پیسہ باہر نہ لے کے جائیں. جو جن سسٹمز میں وہ لوپ ہولز ہیں ان سسٹمز کو پلگ کیا جائے, ان لوپ ہولز کو پلگ کیا جائے, ان خرابیوں کو دور کیا جائے. اور پھر یہ کہ جی پاکستان میں پاکستانیوں کے لیے اور جو دوسرے آنے والے لوگ ہیں ان کے لیے کاروبار کے حالات ایسے کی جائیں کہ لوگ ہریسمنٹ فیل نہ کریں. یہ کہا جاتا ہے, میں بہت سے کاروباریوں کو جانتا ہوں پاکستان میں کہ یہ بس بہت سے لوگ بڑا پیسہ کماتے ہیں وہ ٹیکس نہیں دیتے. ایک تو اس طرف ہمارے ٹیکس اتھارٹیز نہیں جاتی, ان کے پاس جو لوگ جو 2-3 ملین کا جو فگر آتا ہے اسی کے پیچھے پڑے رہتے ہیں کہ انہیں کے اوپر ایڈیشنل ٹیکس لگتے رہتے ہیں, واٹ ایور جو بھی ہے, یا انڈائریکٹ ٹیکسز کر کے غریب بیچارے کا حال برا کر دیا. ایک تو اس طرف وہ لوگ ہماری حکومت نہیں جاتی. ابھی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے یہ جو آرڈیننس آیا ہے اللہ کرے کہ اس سے کوئی بہتری آئے. ایک تو ہے یہ بڑی ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے اوپر حکومت کو غور کرنا چاہیے. لیکن دوسری طرف تمام پولیٹیکل پارٹیز کو بجائے اس کے کہ ہر روز کا یہ تماشا تو چور چور تو چور میں چور میں چور تو چور, یہ والے چور وہ والے چور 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 ڈاکو ڈاکو, یہی چیزیں ہم انفارچونیٹلی یہ سن کے تھک گئے ہیں. لیکن کوئی بھی چیز کنکریٹ انداز میں بیٹھ کے سوچتے نہیں ہیں. یہ جو باتیں میں کر رہا ہوں بیسیکلی یہ پارلیمنٹ کی ذمہ داری ہے, یہ پولیٹیکل پارٹیز کی حکومت اور اپوزیشن کی ذمہ داری ہے کہ مل بیٹھ کے وہ ان حالات کو ڈسکس کریں. مطلب ہے کہ ان حالات کو ڈسکس کریں. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں نے پرائم منسٹر کے ذہن میں کہ جی میں کسی طریقے سے نواز شریف کی ایسی تیسی کر دوں, شہباز شریف کی ایسی تیسی, ان کا پولیٹیکل فیوچر تہس نہس کر دوں, ان کو ہمیشہ جیل میں ڈال دوں. اور یہی بات اس سائڈ سے کہ جی ہم نے کسی طریقے سے ہم نے جو بھی ہو عمران خان کو بدنام کریں, عمران خان کو ناکام کریں, عمران خان کو کرپٹ ثابت کریں, اور عمران خان کے جو اس کے ارد گرد عمران خان کے جو لوگ ہیں وزیر اعظم کے, ان کی وجہ سے ہم ان کے اوپر پریشر ڈالیں کہ جی آپ جو ہے وہ اپنے استعفیٰ دے دیں اپنے اس جو آفس سے, پرائم منسٹر آفس سے. یہی بات کہ زرداری کے بارے میں جو باتیں دیکھیں, سسٹمز ایسے بنائیں بیٹھ کے, اور یہ جب تک یہ پولیٹیشنز آپس میں بیٹھیں گے نہیں, یہ نہیں بن سکتے کہ چاہے سیاستدان ہو, چاہے کاروباری ہوں, چاہے یہ جو میڈیا کے لوگ ہوں, ججز ہوں, جرنیل ہوں, کوئی بھی ہوں, وہ سسٹمز ان سسٹمز کے اندر ان کے لیے اس قسم کے رستے مہیا نہیں ہونے چاہیے
کہ وہ غلط طریقے سے پیسہ کمائیں، غلط طریقے سے پیسہ ملک سے باہر بھیجیں، اور بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ جن لوگوں کو پاکستان میں پالیٹکس کرنی ہے، جو کرتے ہیں پالیٹکس، میرا تو خیال ہے کہ ان کے اوپر پابندی لگنی چاہیے کہ ان کا کسی قسم کا بھی کوئی بزنس انٹرسٹ، نہ ان کا کوئی پیسہ پاکستان سے باہر ہونا چاہیے، اور نہ ہی ان کا کوئی کاروبار پاکستان سے باہر ہونا چاہیے، نہ ان کی کوئی پراپرٹی باہر ہونی چاہیے۔ جو کچھ کریں پاکستان میں، اگر گھاٹے میں، اگر نقصان مجھے ہو رہا ہے، ایک عام پاکستانی کو نقصان ہو رہا ہے، ایک پاکستانی مطلب ہے کہ نقصان میں جا رہا ہے بیکاز آف ہماری جو ملک کی اکانومی ہے، تو یہ نقصان ان سیاستدانوں کو بھی فیل کرنا چاہیے، بے شک وہ گورنمنٹ میں اپوزیشن میں۔ جب تک یہ اس طرح سے یہ نہیں ہوگا تو یہ جو ہماری جو رولنگ ایلیٹ ہے نا، وہ ایک دوسرے کو انہی کاموں میں پڑے رہیں گے، مطلب پاور گیم کے لیے ایک دوسرے کے اوپر الزامات اور کاؤنٹر الزامات لگتے رہیں گے، لیکن ہم آگے نہیں بڑھ سکتے۔ سو سسٹمز کی امپرومنٹ کے اوپر انفارچونیٹلی جتنے بھی پولیٹیکل سٹیٹمنٹس آپ سن لیں، کسی کی بھی حکومت کی سائڈ کے اوپر اور اپوزیشن کی سائڈ کے اوپر، کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو میں دیکھ لیں، کسی نے یہ نہیں کہا کہ سسٹمز کو کیسے ہم امپروو کریں، بس وہی بلیم گیم جاری ہے، اور دس از دا موسٹ انفارچونیٹ پارٹ آف پاکستانی پالیٹکس۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے جی۔